أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو, میں پروفیسر تنویر صادق اپنے چینل ان پٹیلی میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج ایک چھوٹے سے بچے کی ہمت کی داستان میں آپ کو سنانے چلا ہوں. تو چھوٹا بچہ تھا, عمر بمشکل 5 سال ہوگی. نووڈ اس کا نام تھا, جارجیا کے علاقے میں رہتا تھا. خوبصورت سا چھوٹا سا گھر تھا ان کا, اور اس کے پیرنٹس نے اسے ایک کمرہ دیا ہوا تھا جہاں وہ اپنی چھوٹی بہن جس کی عمر 2-2.5 سال تھی اسے اس کے ساتھ وہ شیئر کرتا تھا. ایک دن وہ مزے سے سو رہے تھے دونوں بہن بھائی, تو اسے آگ کی تپش محسوس ہوئی کہ جیسے آگ کہیں قریب ہے. اس نے آنکھیں کھول کے دیکھا تو سارا گھر جو ہے نا بڑی تیزی سے آگ میں جل رہا تھا. بچہ دلیر تھا, 5 سال کے بچے کو بہت ساری چیزوں میں سینس نہیں ہوتی, لیکن وہ بچہ بڑا سلجھا ہوا, اور اس نے ارد گرد نظر ماری. بہن سو رہی تھی, اس نے بہن کو ہلایا, دیکھا ہر طرف آگ بہت زیادہ تھی. ایک کھڑکی واحد ایسی چیز تھی جہاں سے وہ چھلانگ لگا کے تھوڑی سی آگ کو عبور کر کے گلی میں چل جا سکتے تھے. اس نے یہی کیا, کھڑکی پہ آیا, بہن کو پہلے کھڑکی پر باہر لٹایا, باہر گرایا اور پھر خود چھلانگ لگائی اور تیز سی آگ کو کراس کر کے باہر چلے گئے. بہن کو محفوظ ہاتھوں میں چھوڑ گیا. وہ پھر کھڑکی پہنا, جو پالتو کتا تھا اسے اس نے پکڑا اور تیزی سے آگ دوبارہ عبور کی. اب وہ جب باہر آیا تو اس نے دیکھا کہ آگ تیزی سے پھیل رہی ہے, اور ساتھ اس کے چچا کا گھر تھا, وہ شولوں کی لپیٹ میں آ رہا تھا. اس نے تیزی سے گھر والوں کو اٹھایا, سارے گھر والوں کو باہر نکالا, مکان وہ بھی جل گیا. لیکن اس کی ہمت کے سلے میں 8 جانے جو ہے نا وہ بچ گئی. عام طور پہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کسی مصیبت میں ہیں نا, تو آپ کوششیں کرتے ہیں کہ میں بچ جاؤں, میری طرف سے باقی جہنم میں جائے جو بھی ہوتا ہے. لیکن اور پھر اتنا چھوٹا بچہ, اسے ذمہ داری کا احساس, یہ بہت بڑی بات تھی. چنانچہ یہ اس کی ہمت اور اس کی جرات دیکھ کر لوگ بھی انسپائر ہوئے, اور اس کے بعد اس کے شہر والے لوگ جو تھے انہوں نے اسے ایک ہیرو قرار دیا, ایک ایسا ہیرو جس نے اپنی جان پر کھیل کر 8 آدمیوں کی جان بچائی. چنانچہ وہاں کی جو فائر فائٹنگ ایسوسیشن تھی, انہوں نے اسے خاص تمغے سے نوازا کہ یہ بہترین فائر فائٹر, یہ لوگوں کی زندگیاں بچانے کا کام کرتا ہے, اور اس کے اپنے علاقے کا اسے بہترین ایوارڈ بھی دیا گیا. تو یہ چھوٹی سی کہانی تھی اس بچے کی. تو آپ بھی یاد رکھیں, جب کبھی آپ مشکل میں ہوں نا, تو یقیناً دوسروں کا خیال رکھیں. جبران نے ایک چھوٹی سی بات کہی ہے, کہتا ہے کہ تم اس شخص کو بھول سکتے ہو جس کے ساتھ ہنسے ہو, مگر اس شخص کو نہیں بھول سکتے جس کے ساتھ روئے ہو. تو ایسا بندہ جسے آپ نے مشکل حالات میں مدد دی ہے, مدد فراہم کی ہے, وہ شخص آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولتا. یہ جبران کے علاوہ ہر بندے نے کہا کہ مشکل میں اگر ساتھ دیں گے نا, تو کوئی بندہ بھی ایسا نہیں ہے جو آپ کا احسان بھول جائے. تو آج یہی چھوٹی سی بات تھی, چھوٹی سی کہانی تھی. اجازت چاہوں گا, اللہ حافظ.